ارجنٹینا کے شمال مغربی پہاڑی علاقے میں دو ہیلی کاپٹروں کا جلتا ہوا ملبہ، ان پر سوار تمام افراد ہلاک ہو گئے، جن میں 8 فرانسیسی شہری اور ارجنٹینا سے تعلق رکھنے والے دونوں پائلٹ تھے۔ ہیلی کاپٹر ہوا میں اس وقت ٹکرائے جب بوئنوس آئرس سے 730 میل کے فاصلے پر صوبہ لاریوہا کے شہر ویلا کاستیلی میں ایک ٹی وی شو کے لیے فلمنگ کی جا رہی تھی۔ اس حادثے میں ہلاک ہونے والوں میں کمیل موفا بھی شامل تھے، جنہوں نے 2012 کے لنڈن اولمپکس میں 3 میڈل جیتے تھے۔ باکسنگ میں کانسی کا تمغہ جیتنے والے الیکسس واسٹین اور لانگ ڈسٹینس یاٹ وومن فرانس آرتواز بھی اس المناک حادثے کا شکار بنے۔ یہ ہیلی کاپٹر ڈراپڈ نامی ایک ریالٹی شو کی فلمنگ کر رہے تھے۔ شو میں مشہور شخصیات کو مشکل علاقے میں چھوڑ دیا جاتا ہے، جہاں وہ غذا اور پناہ کی تلاش کرتے ہیں، اور ان کوششوں کی فلمنگ کی جاتی ہے۔ حادثے کے وقت موسم خوشگوار بتایا گیا تھا۔ امدادی کارکن لاشوں کو ملبے سے نکالنے کی کوشش میں مصروف ہیں۔